لیکن اب آج میں آپ کو اللہ تعالیٰ کی ایک نیچرل انجینئرنگ بتاؤں گا کہ کیونکہ جہاز کو جب ہم ڈیزائن کرتے ہیں تو برناؤلیز ایکویشن کو سامنے رکھ کے پھر ہم اس کے وزن کے مطابق اس کے پروں کا جو پھیلاؤ ہے اس کو اور پھر اینگل آف اٹیک کو سامنے رکھ کے پھر اس کو ڈیزائن کیا جاتا ہے. اس کے پیچھے بڑی ساری محنت ہوتی ہے اور ریسرچ ہوتی ہے، پھر کیلکولیشنز ہوتی ہیں، میجرمنٹس ہوتی ہیں. لیکن یہ دیکھیں، یہ ایک چھوٹا سا چوزا تھا جب یہ انڈے سے باہر آیا، تو پھر اس وقت اس کے وزن کے حساب سے جو پروں کا پھیلاؤ تھا، جو یہ اس طرح سے، اور اینگل آف اٹیک کا نیچرل جو میکنزم تھا مومنٹ کا، وہ اللہ تعالیٰ نے ڈیزائن کیا. اور پھر جیسے جیسے اس کا وزن بڑھتا گیا، اس کی گروتھ ہوتی گئی، تو پروں کا جو میجرمنٹ تھی، جو فلائنگ ونگز کی میجرمنٹ تھی، وہ ایگزیکٹ اس کے اعتبار سے اس کے ساتھ ساتھ بڑھتی گئی. اور پھر اسی حساب سے اگر اس کی ٹیل کو آپ دیکھیں تو اس کو مطلب جب یہ موو کرتی ہے تو پھر اس کا فلو کو ایڈجسٹ کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ڈیزائن کیا. اور پھر اگر آپ کیونکہ برنولیز ایکویشن کی مدد سے مین چیز اس میں اینگل آف اٹیک ہے، تو اینگل آف اٹیک اس میں آٹومیٹک ایڈجسٹمنٹ ہے کہ جو اس کو فلائی ڈاؤن اینڈ فلائی اپ کرتا ہے، جو ایک لفٹ کا وہاں پہ موشن، جو ایک اپ لفٹ کریٹ کرتا ہے. تو خدا کی قدرت تو سبحان اللہ، اس کے کیا کہنے. جب یہ فولڈڈ ہے تو آپ کو نہیں پتہ چلے گا کہ اس کے پر ہیں یا نہیں ہیں. یہ جب پھیلاتی ہے تو پھر نظر آتے ہیں، اور جب فولڈ ہوتے ہیں تو بالکل فیل ہی نہیں ہوتا. یہی خدا کی کاریگری ہے.